السلام علیکم جی، امید کرتا ہوں کہ آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے۔ یوٹیوب کے اوپر ویڈیوز میں نہیں بنا رہا، وہ نہ بنانے کی وجہ یہ ہے کہ ابھی بھی میری آواز آپ سن رہے ہوں گے، تھوڑی سی بھاری بھی ہے، تو ایک تو کھانسی بھی ہے، ساتھ فلو بھی ہو گیا۔ تو یہ موسم کی آپ کو پتہ ہے تھوڑی سی چینجنگ جب ہوتی ہے تو اس طرح کی سچویشن ہر عام شخص کو ہی ہوتی ہے، تو اس وجہ سے میں ویڈیو نہیں بنا رہا، اور آواز بھی میری خراب ہے۔ ساتھ ساتھ ظاہری بات ہے، آپ کو جو چیز آپ کو ڈسکس کر کے یوٹیوب کے چینل پر بتانی ہے وہ بھی اس کے اوپر تھوڑا سا پڑھنا پڑتا ہے۔ یہ تو نہیں کہ یہ کاپی اٹھائی اور دوسری جگہ پہ پیسٹ کر کے بتا دیا، تو اس لیے ویڈیوز نہیں بنا رہا۔ تو آپ لوگ ہو سکتا ہے جو سبسکرائبرز ہیں وہ دیکھتے ہیں کہ جی چینل کے اوپر ہم آئے ہیں جی، اور 2 دن کے بعد پھر ویڈیوز نہیں آ رہی، تو یہ مین ریزن تھی جس وجہ سے میں ویڈیو نہیں بنا رہا۔ باقی کرنٹلی جو سچویشن چل رہی ہے پاکستان کے اندر انٹرنیٹ کی، آپ سب کے سامنے ہے کہ فائر وال کے ایک ایشو ہے، وہ امپلیمنٹیشن سے نہیں ہوئی اور اس کی بیس پر پھر ریکوری ہو رہی ہے، اور یہ سلو ریکوری ہو رہی ہے، جس وجہ سے بہت سے سم کے اوپر انٹرنیٹ کے ایشوز بن رہے ہیں، لیکن واٹس ایپ پہ بھی فیس بک پہ بھی تو ٹائم ٹو ٹائم یہ تھوڑی سی امپرومنٹ ہو جائے گی، تو پھر انشاءاللہ باقاعدگی سے پھر ریگولر آئیں گے۔